مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اور ایک حدیث ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم said the worst person is the one who troubles his family, سب سے برا شخص وہ ہے جس کی وجہ سے اس کے گھر والے تکلیف میں ہوں. تو کسی صحابی نے عرض کی, یا رسول اللہ, how does he trouble his family, اس کی کچھ وضاحت فرما دیں. تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ مرد کے جب گھر میں داخل ہو تو اس کی بیوی ڈر جائے, بچے بھاگ جائیں, اور جب وہ گھر سے خارج ہو تو بیوی خوش ہو جائے اور بچے بھی خوش ہو جائیں, ایسے شوہر نہ بنو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم said don't be a husband that when he enters his house his wife starts trembling, his kids run away, and when he leaves the house his wife and kids are happy. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.